इसी हालत में फिर 10 का सूरज वो तो जो दोपहरी को गुरूब हो चुका था, अब वो शाम हो गई और ये शाम गरीबा 11वीं शब आ गई। वो लोग खाने पीने में, शराब पीने में, धूम मस्ती में मसरूफ हो गए। सैयदा ज़ैनब चादर नहीं है। हमीद बिन मुस्लिम कहता है जो खैमे जल चुके थे, वो जले हुए खैमे की तनाब, वो जो खैमे का कपड़ा होता है वो जल गया था। सैयदा ज़ैनब ने आज उसको अपने सर पे डालकर अपने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जले हुए खेमे का वो कपड़ा अपने सर पे डाल। फकीरों के, भीख मांगने वालों की बेटियों के सर पे कीमती चादर है, अली की बेटी के सर पे आज दुपट्टा तक नहीं। सैयदा ज़ैनब ने वो तनाब का टुकड़ा सर पे डाल, बीवियों से कहा अब भी पर्दा करो, अब भी पर्दा करो, अब भी पर्दा करो। हाय हाय, शहजादी सकीना, शाम का वक्त है। हमीद बिन मुस्लिम कहता है कि खेमे जल रहे थे, मैंने देखा एक चांद जैसी खातून थी, वो कभी आँख पे चल के खेमे के अंदर जाती, कभी बाहर आती, कभी अंदर जाती, कभी बाहर आती। मेरे दिल में रहम पैदा हो चुका था। मैंने पूछा बीबी तू कौन है, तुझे अपनी जान से प्यार नहीं? उसने कहा मैं ज़ैनब हूँ। तो कहा तू आँख पे चल के अंदर बाहर क्या करती है? फरमाती है मेरी जान अंदर है ना। कहा क्या हुआ बीबी? कहा वो मेरा बीमार ज़ैनुल आबिदीन है, मेरे भाई का एक ही बेटा बचा है, बस सब खत्म हो गए। अगर वो भी जल जाएगा खेमे में तो मेरे भाई की नस्ल खत्म हो जाएगी, इसलिए अपनी जान को तकलीफ में डालकर उसको निकालना चाहती हूँ। हमीद बिन मुस्लिम कहता है थोड़ी देर में मैंने देखा उस बीमार को कंधे पे डालकर आग पे चलती हुई ज़ैनब अली इमाम ज़ैनुल आबिदीन को बाहर लाई। यहाँ देखकर मैं कहता हूँ ज़ैनब सिर्फ ज़ैनुल आबिदीन को कंधे पे डाल के नहीं ला रही, इमामों की इमामत अपने कंधे पे डाल, सैयदों की सियादत अपने कंधों पर ले। क्या एहसान है, क़यामत तक कोई ज़ैनब का एहसान भूल सकता है? हुसैनी सैयद तो कभी नहीं भूल सकते, ना हसनी भूल सकते, ना हुसैनी भूल सकते। सैयदा ज़ैनब तुम्हारी अज़मतों पे कुर्बान। जब मैं सैयदा ज़ैनब के रोज़े पे गया तो मैंने टूर वाले से कहा, मैंने कहा दिन भर तेरे साथ चलूंगा, रात को कहीं नहीं आऊंगा। 8 रातें मैं सैयदा ज़ैनब के कदमों में बैठता रहा। मैंने 8 रातें अपनी जिंदगी की सैयदा ज़ैनब के कदमों में बैठ के गुजारी है और रात भर यही कहता, ऐ अली की शहजादी तेरी जुरत को सलाम, तूने जो एहसान किया सैयद उस एहसान का बदला कभी नहीं चुका सकते। आप पे दुरूद और सलाम हो, बड़ी नेमतें बरकतें समेटी वहाँ से। अल्लाह पाक वो दिन मुझे फिर नसीब करे, आपको भी नसीब करे। अल्लाह अकबर। सैयदा ज़ैनब पाक अब पूरे कुंबे को लेकर के, उधर तो वो बदतमीज पापी शराबी गंदे कमीने लोग खाने पीने में, उधब करने में, शराब पीने में मसरूफ हो गए। इधर शाम गरीबा थी और मुसाफिर थे, मजलूम मुसाफिर। नबी की शहजादियां रेत पर थीं। अल्लाह अकबर। फुरात के किनारे पे दरिंदों के दहाड़ने की आवाज आती, बच्चे रोने लगते, चीखने लगते। सकीना कभी बेहोश होती, कभी होश में आती। किसी ने कहा बीबी कटी पिटी लाशें ताज़ा पड़ी हुई है, कहीं दरिंदा किसी लाश को उठा के न ले जाए। सैयदा ज़ैनब ने कहा मैं पहरा दूंगी। ज़ैनब ने सोचा कि कोई हथियार तो चाहिए पहरा देने के लिए। करबला के मैदान में रेत में कुछ ढूंढने लगी। टूटा हुआ खंजर सैयदा के हाथ में आया। ज़ैनब ने टूटा हुआ खंजर उठाया और लाश पे पहरा देने लगी। लाश पे पहरा दे रही थी, अंधेरा था, तारीकी थी, दिन में ही तारे दिख रहे थे, रात में क्या हाल हुआ होगा। यही रात थी, यही शाम गरीबा थी। लोग कहते हैं अल्लाह अकबर, लोग कहते हैं क्या लगा रखा है। मैं कहता हूँ गरीब सादा वो रंगी है दास्तान हरम। इकबाल जैसे मुफक्किर ने कहा था गरीब सादा वो रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। खंजर लेकर एक सैयदा अली की बेटी, नबी की नवासी, फातिमा की शहजादी
لاشوں پہ پیرا دے رہی ہے، اکیلے کوئی مرد نہیں ہے پیرا دینے والا۔ دیکھا کہ اندھیرے میں لاشوں سے کسی کی سسکیاں لینے کی آواز آتی، سسکیاں، بابا بابا بابا، میرے بابا کہاں چلے گئے تھے، بابا بابا کہاں تھے بابا، کوئی بات کر رہا ہے، سسکیاں لے رہا ہے۔ زینب نے سوچا یہ آواز تو میری سکینہ کی ہے، جانی پہچانی آواز، یہ بابا بابا کس کو کہہ رہی ہے؟ جب گئی تو دیکھا کہ سکینہ ایک لاشے سے چمٹی ہوئی ہے، وہ لاشا بالکل کٹا پٹا ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہیں، اس پہ گھوڑے دوڑ چکے ہیں۔ اس سے لپٹ کر سیدہ سکینہ باتیں کر رہی ہے، بابا کہاں چلے گئے تھے بابا، بابا مجھے آپ کے سینے کے بغیر نیند نہیں آتی بابا۔ یہ کیفیت، یہ حالات تھے۔ سیدہ زینب پاک گئی، سینے سے چمٹایا، میری بیٹی، میری شہزادی، تجھے کیسے پتا چلا کہ یہ تیرے بابا کی لاش ہے؟ کہا پھوپھی امی، جب میں نے ان لاشوں میں اپنے بابا کو آواز لگائی، بابا کہاں ہو، شام ہو گئی بابا، میں تمہارے سینے کے بغیر سو نہیں سکتی۔ پھوپھی امی، اسی لاش سے آواز آئی تھی، سکینہ میری شہزادی میں یہاں ہوں، اس نے میں اپنے بابا کے پاس آ گئی۔ خوب روئی، کیسے وہ رات گزری اہل دل جانتے ہیں، اہل معرفت جانتے ہیں۔ اس کے بعد صبح ہوئی، سوچا تھا کہ صبح ہوگی تو قیامت صغرا ختم ہو جائے گی، لیکن صبح آئی تو ایک نئی قیامت کے ساتھ، ایک نئے طوفان کے ساتھ۔ 11 محرم کی صبح ہے، 11 محرم کی صبح ہے، اللہ اکبر۔ اس صبح کو اس امر سعد نے، شمر نے، ان سب لعینوں نے جو ہے اپنے لاشوں کو اکٹھا تو پہلے کر لیا تھا، اور کفن دیا، نماز ان پہ پڑھی، ان کو دفن کیا، اور امام کے اور ان کے ساتھیوں کے لاشوں کو دفن بھی نہیں کیا، کفن بھی نہیں دیا، ایسے ہی پڑا رکھا۔ یہ بھی اللہ کی حکمتیں ہیں۔ اللہ کو یہ بھی احسان حسین پر ان کا گوارا نہ تھا کہ وہ دفن اور کفن کا انتظام کرتے۔ اللہ اکبر، میرے رب کی شان، اس کے ہر کام میں حکمت ہے۔ اور اس کے بعد جب لاشوں کو، ان جہنمیوں کے لاشوں کو وہ دفن کر چکا، جنتی جوانوں کے سردار اور اس کے ساتھیوں کی لاشیں کٹی پٹی پڑی تھی۔ جب صبح ہوئی، بیمار زین العابدین کو بستر تو نہیں تھا، بستر بھی چھین لیا گیا تھا، اٹھایا گیا، ہاتھ میں ہتھکڑیاں ڈال دی گئی۔ بیمار زین العابدین کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں تھی، پیروں میں بیڑیاں تھی، گلے میں توق تھا، اور بیبیوں کو ہاتھ کس کر کے، ان ہاتھ کس سیدہ زینب کو پھٹے کپڑے، پرانے گرد آلود، شہزادی سکینہ کے بدن پر گرد آلود پھٹے کپڑے، شہزادیوں کا یہ حال، اونٹوں کی ننگی پیٹھ پہ بٹھایا، اور بچوں کے ساتھ بڑوں کو باندھا۔ کیونکہ بچوں کے ساتھ بڑوں کو باندھیں گے تو یہ تھا کہ بچے جھک کر بیٹھیں گے تو بڑوں کو تکلیف، بڑے اٹھیں گے تو بچوں کو تکلیف۔ اس طرح اونٹوں کی ننگی پیٹھ پہ بٹھایا، اونٹوں کی ننگی پیٹھ پہ، اور ان اونٹوں کی رسیاں اور نکیل بیمار زین العابدین کے ہاتھ میں دے، جس میں اٹھنے کی بھی طاقت نہیں تھی، ان کے ہاتھ میں دے دی۔ امام زین العابدین نکیل پکڑتے، اٹھنے کی کوشش کرتے تو گر جاتے، جب گرتے تو چابک پڑتا، کھڑے ہونے کے لیے کہا جاتا۔ زین العابدین کہتے ان التیاری حسبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روضتن فیہا النبی المحترم ادرکنی زین العابدین یا رحمتا للعالمین محبوس عہد الظالمین، کہ ان ظالموں کے ہاتھ میں یا رسول اللہ فی الموقبی والمزدہم، کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ زین العابدین کی مدد فرمائیں کہ اس ازدحام کے اندر آپ کا زین العابدین قیدی، آپ اس کی مدد فرمائیں۔ آخرکار آپ نے ہمت کر کے نکیلیں پکڑی اور چلنے کی کوشش کی، تو وہ قافلہ 11 محرم کو یا 12 محرم کو جب کربلا سے جانے لگا، سیدہ زینب نے فرمایا جب ہمیں کربلا سے لے کے نکلنا پتہ نہیں کہاں لے جاؤ گے، تو ہمیں حسین کے لاشے کے قریب سے لے کے نکلنا۔ جب وہ 12
یا 17 ارکان پر مشتمل قافلہ جب کربلا سے جانے لگا تو زینب کربلا میں آئی تھی بھرا پورا خاندان لے کر، سب لٹا کر کے، چند عورتیں اور ایک مرد کو لے کر کے، وہ بھی چھوٹی عمر کا شہزادہ جس کی داڑھی اور مونچھیں بھی نہ نکلی ہوں، ان کو لے کر کے جا رہی ہے۔ جب بھائی کے لاشے پہ پہنچی تو برداشت نہیں ہوا، کٹے پٹے لاشے کو دیکھ کر کے مدینے کی طرف رک کر کہا واہ محمد واہ محمد واہ محمد واہ محمد، یا رسول اللہ یا رسول اللہ، اللہ آپ پر درود و سلام نازل فرمائے۔ دیکھا آپ کا حسین کیسے کٹا پٹا پڑا ہے، آج اس کو کفن بھی نہیں ہے، آج اس کو قبر بھی نہیں۔ حضور آپ اپنے حسین پہ نظر فرمائیں۔ جب آپ نے یہ باتیں کہیں اپنے بیگانے سب پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے، اور کربلا کے یہ مسافرین جو 72 کی تعداد میں آئے تھے، جب وہ چند نفوس پر مشتمل میدان کربلا سے روتے ہوئے اس حالت میں نکل پڑے کوفہ کی طرف، سر نیزے پہ بلند ہیں اور اس حالت میں وہ کربلا سے جا رہے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔